मैं हूं कमर चीमा। और दोस्तों, जिस तरह के आप देख रहे हैं, मेरे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर हामिद बशानी साहब। बैरिस्टर साहब, सबसे पहले तो आपके वक्त का बहुत शुक्रिया सर। आपका शुक्रिया जनाब, थैंक यू। थैंक यू सर। बैरिस्टर साहब, अभी पाकिस्तान के जो मिनिस्टर हैं, मिनिस्टर फॉर स्टेट फॉर पेट्रोलियम है मुसद्दक मलिक साहब, वो रशिया गए हुए थे आई थिंक, और उन्होंने वहाँ से बैठ के तो पता चला कि हमें तेल नहीं मिल रहा। बल्कि मैं इंडियन मीडिया देखें तो वो कह रहे हैं तेल नहीं मिल रहा, जबकि अगर पाकिस्तानी मीडिया देखे तो आज पता चला है कि जी उन्होंने कहा है कि हमें क्रूड ऑयल, पेट्रोल, डीजल वगैरह जो है वो डिस्काउंटेड रेट्स पे देंगे। इसका मतलब ये है कि हमें शायद वो जो अश्योरेंसेस मिडल ईस्टर्न ममालिक से मिला करती थी, अब वो उतनी नहीं रही, जो हमें नई मार्केट की तरफ जाना पड़ा। दूसरी तरफ इमरान खान साहब जो हैं, वो टारगेट कर रहे हैं नई गवर्नमेंट पे, ये तो डिफ़ॉल्ट कर रही है। और ये इसकी वजह से एक इस तरह का जो सिचुएशन मुल्क में बन रही है, वो ऐसे लग रहा है कि जैसे पता नहीं मुल्क ने किसी वक्त भी डिफ़ॉल्ट कर जाना है, क्योंकि तेल नहीं मिल रहा, इंटरनेशनल पार्टनर्स पाकिस्तान पे ट्रस्ट नहीं कर रहे। और दूसरा वैसे साहब, ये भी एक चीज़ सामने आई है कि जो आर्मी चीफ जनरल बाजवा जो रिटायर हुए, तो उनके जाने के बाद जो उनके ऊपर जो तनकीद है और फ़ौज पे जो तनकीद है वो और तेज़ हो गई। और ऐसे लग रहा है कि अदारा भी परेशान है, और इमरान खान ने अपनी सारी तोपों का रुख जो है वो जनरल बाजवा की तरफ कर दिया, और वो इस वक्त एक जो हमारा फौज का अदारा है वो बड़ा तनकीद की जद में। आप इसको कैसे देखते हैं? और ये जो रशिया से तेल मिलने की जो बातें हो रही हैं आप, और ये जो डिफॉल्ट की बातें हो रही हैं, हाउ डू यू एनालाइज सर दिस सिचुएशन सर? देखें जी, ये जो रशिया से तेल मिलने वाली बात है ना, तो वो पाकिस्तान में तो हिस्टोरिकली ये रवैया रहा है कि रशियन तेल जो है ना वो फॉर ग्रांटेड, गोया रशियन जो है वो तेल के बैरल लेके खड़े हैं और हम आगे भाग रहे हैं और वो हमारे पीछे भाग रहे हैं कि भाई आप ले लें, और हम नहीं लेते। ये रवैया रहा है अप टू अनटिल रिसेंट जो है, ये जब इमरान खान की हुकूमत चेंज होने के फौरन बाद तक भी। तो ज़ाहिर है कि ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो रशियंस को भी है, और उनको इस चीज़ का ज़ाहिर है पूरा पता है कि पाकिस्तान जो तेल की बात कर रहा है वो किस उसकी जो है वो क्या अहमियत है, और उसमें कितना एक जो है वो इसकी ज़रूरियात हैं, और कितना एक जो है वो पॉलिटिक्स के साथ ये जुड़ा हुआ है। तो इसमें जो है मैं समझता हूँ कि ये बात बड़ी इम्पोर्टेंट है कि इस वक्त इंटरनेशनली जो रशियन तेल इधर-उधर बिक रहा है, उसके साथ-साथ जो है ना एक बड़ी अटेम्प्ट भी हो रही है कि उसको किसी तरीके से रेगुलेट किया जाए प्राइस वाइज़। चूँकि रशिया बेशक जो है वो जितना भी उसका ऑयल है या जिस तरह की भी पॉलिटिक्स है, लेकिन जो इंटरनेशनल ऑयल की रेगुलेटरी बॉडीज़ हैं, एसोसिएशंस हैं, उनके साथ भी उनके मफादात जुड़ते हैं। चूँकि ज़ाहिर है कि मार्केट में वैल्यू को बरकरार रखने के लिए या डिमांड सप्लाई के मामलात को डील करने के लिए उनकी अपनी जो एसोसिएशन है, उसकी भी एक अहमियत है, और उस हिसाब से अब मैं समझता हूँ कि ये ज़्यादा देर तक जो है वो तेल इस तरीके से किसी को भी नहीं मिलेगा कि आप बिल्कुल ही जो है वो सस्ते किस्म के रेट्स पे जो है वो आपको मिले। लेकिन पाकिस्तान के मामले में ये बड़ी ट्रिकी किस्म की बात है। मैं समझता हूँ कि इसमें जो है रशिया की ये कोई मजबूरी नहीं है कि वो सस्ता तेल जो है वो किसी को बेच के इस वक़्त सर्वाइव करे। चूँकि उसके जो बायर्स हैं, उसकी इस वक़्त बहुत बड़ी एक जो है वो डिमांड है, जिसमें कि चीन भी है, जिसमें जो है वो इंडिया है, जिसमें बड़े-बड़े मुल्क हैं, जिसके बिलियंस ऑफ डॉलर की ज़रूरियात हैं, और वो जितना भी तेल जो है वो रशिया प्रोवाइड कर सकता है, वो सारे का सारा खरीद सकते हैं। इसलिए ये उनकी मजबूरी नहीं है। और दूसरा ये है कि ऑयल हर दौर में एक जो है कमोडिटी के अलावा एक डिप्लोमेटिक एक टूल के तौर पर भी इस्तेमाल होता रहा, और स्पेसिफिकली रशिया ने जो है वो इसको हमेशा इस्तेमाल किया है। तो उसको सामने रख के तो आप पाकिस्तान की हिस्ट्री जो रशिया के साथ बनती है, वो बड़ी जो है ना एक जिसमें कि एक मिसट्रस्ट और क्रेडिबिलिटी का लैक ऑफ क्रेडिबिलिटी है, फुकदान है। और उसकी वजह से मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान किसी काबिल ज़िक्र मिकदार में जो है वो तेल ले सकता है। चूँकि पाकिस्तान की जो पॉलिसीज़ रही हैं, बुनियादी तौर पे रिसेंटली वो ये रही हैं कि हम एक बार फिर जो है, वो अमेरिकी पॉलिसियों को फ़ॉलो करने के लिए तैयार हैं, जो कि ज़ाहिर है कि इन हालात में रूस के लिए एक बहुत बड़ा जो है वो प्रॉब्लम है। तीसरा जो है,
یہ ہسٹوریکلی جو بھی چیزیں ہوتی ہیں جی، آپ جس طرح کی بھی ریلیشن شپ جو ہے وہ ڈیولپ کرتے ہیں کسی کنٹری کے ساتھ، اس کے ایک باقاعدہ جو ہے وہ ریکارڈز بنتے ہیں، اور وہ بڑا عرصہ آپ کے ساتھ ساتھ رہتی ہے۔ ہسٹوریکلی پاکستان کا رویہ جو ہے وہ سوویت یونین کے بارے میں، جس کو اب رشیا ظاہرہ آن کر رہا ہے اور کیری آن کر رہا ہے، اس کے بارے میں بہت ہی جو ہے وہ ان ریئلسٹک، نان پولیٹیکل اور بلکہ ان ڈپلومیٹک رہا ہے۔ اور اس حساب سے انہوں نے جتنی بھی پالیسیاں اختیار کی ہیں، وہ ساری کی ساری جو ہیں وہ اس قدر آپ سمجھ لیں کہ خطرناک اور کانٹر پروڈکٹیو قسم کی پالیسیز تھی کہ ان کے شیڈو سے آپ کو نکلنے کے لیے انادر جو ہے وہ 20-30 ایئرس چاہیے، وہ بھی اس صورت میں کہ آپ ایک پراپر انٹرنیشنل پالیٹکس میں پراپر اپنا پوسچر جو ہے وہ اختیار کریں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ روس کے ساتھ وہ پہلے جو کہانیاں مشہور تھی جی کہ ہم نے روس کا دورہ نہیں کیا، ہم امریکہ چلے گئے، اس کے بعد جا کے جو ہے وہ پاکستان نے باقاعدہ ہتھیار اٹھا لیے روس کے خلاف، خیر معاہدے میں شامل ہو گئے، یہ سیٹو سینیٹو وغیرہ اس طرح کی جتنے بھی انٹرنیشنل ٹریٹیز تھی، بغداد پیکٹس، یہ سارے ملا کے، تو اس کے نتیجے میں آپ جو ہے وہ ایک بہت بڑی آپ نے دیوار کھڑی کی اپنے اور سوویت یونین کے درمیان، جس کو توڑنے کے لیے ظاہر ہے آپ کو ایک فریش سٹارٹ کی ضرورت ہے، جس میں آپ پروو کریں کہ آپ کی جو انٹرنیشنل ڈپلومیٹک الائنمنٹ ہے اس میں کوئی تبدیلی آئی ہے، جو ابھی تک نظر نہیں آتی۔ اس وقت تک جو آپ نے ڈیولپمنٹ کی وہ صرف یہ کی کہ ایک تو جو ہے آپ نے اپنے سارے پتے جو ہیں وہ چین کی ٹوکری میں رکھ دیے بالکل کلیئرلی، اور دوسرا یہ ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ کے ساتھ بھی آپ کا جو تصور ہے پہلے والا وہ اسی طرح برقرار ہے کہ ہم نے کسی نہ کسی طریقے سے یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ کے بغیر زندہ نہیں رہنا ہے۔ یہ جو لیٹسٹ پالیسی ہے پاکستان کی ڈپلومیٹک حلقوں کی کہ ہم نے ہر صورت میں ان کی شرائط پہ اور ان کی کنڈیشنز پہ جو ہے وہ کیری آن رکھنا ہے۔ تو ان حالات میں میرے خیال میں جو ہے وہ روسیوں کے لیے یہی مناسب تھا کہ وہ انکار کر دیں، لیکن اس سے بھی بڑی بات یہ میں آپ کو بتا دوں وہ یہ ہے کہ پاکستان فائنینشلی اس وقت کتنا ایک جو ہے وہ افورڈ کرتا ہے کہ وہ روسی تیل خریدے گا، جس سے روس کی معیشت میں یا اس کی ضروریات میں کوئی بہت بڑا کوئی کنسیڈریبل قسم کا جو ہے وہ فرق پڑ سکتا ہے۔ ظاہر ہے ایک تو یہ ہے کہ پاکستان فائنینشلی اس پوزیشن میں ہی نہیں ہے کہ کسی بہت بڑی کوئی پیمنٹس کر سکے یا کوئی ایل سی کھول سکے یا اس طرح کے کوئی معاملات کرے، اور دوسرا یہ ہے کہ اگر وہ اس طریقے سے ان کو تیل دیتے ہیں جس طرح کے انڈیا کو دے رہے ہیں یا چین کو دے رہے ہیں کریڈٹ پہ، تو یہ اس وقت پاکستان کی جو انٹرنیشنل کریڈٹ ریٹنگ ایجنسیز میں اور انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو کمرشل مارکیٹ ہے اس میں اس کی کریڈٹ ریٹنگ بہت جو ہے وہ گر چکی ہے، چونکہ جس ملک میں آپ کا پرائم منسٹر ریپیٹڈلی یہ کہتا ہے کہ ہم ڈیفالٹ ہونے والے ہیں، اور آپ کا آؤٹ گوئنگ پرائم منسٹر ریپیٹڈلی کہتا ہے کہ ہم ڈیفالٹ ہونے والے ہیں، اس ملک کو کریڈٹ پہ کتنا ایک تیل جو ہے وہ کوئی دے سکتا ہے؟ چونکہ اس میں تو بنیادی شرط یہ ہوتی ہے کہ کریڈیٹر پیچھے ہٹ جاتا ہے، وہ اپنے مفادات کو دیکھنا شروع ہو جاتے ہیں کہ کیا یہ ریکور ہو بھی سکتی ہے اماؤنٹ یا نہیں ہو سکتی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ان کی چیزوں کو آپ سامنے رکھیں تو نیٹ شیل میں لیک آف کریڈیبلٹی، مسٹرسٹ، اور اس کے بعد فائنینشیل کرائسس جس کا پاکستان کو اس حد تک سامنا ہے کہ آلموسٹ ایٹ دی آن دی ورج آف ڈیفالٹ جو ہے وہ ملا کے، اور انٹرنیشنل پالیٹکس میں آپ کی جو ہے آڈ قسم کی اور عجیب و غریب قسم کی جو خواہشات اور الائنسمنٹ ہیں ان کو ملا کے، تو آپ کو رشیا سے کوئی بہت زیادہ توقع نہیں رکھنی چاہیے کہ وہ آپ کو کوئی جو ہے وہ بڑی کنسیڈریبل اماؤنٹ میں جو ہے وہ آئل پرووائڈ کرے گا۔ تو برسر صاحب پھر یہ بات اسٹیبلش ہوئی کہ انڈیا کا جو رشیا کے قریب رہنا پچھلے 75 سال میں ان کو ہر دور میں پے کرا، اور ان کی نان الائنمنٹ پالیسی جو وہ ہر دور میں پے کی، ہم سیکیورٹی سٹیٹ بن گئے، ہم نے بڑی جنگوں میں لڑائی لینا شروع کر دی، آج انڈیا کو سستے داموں تیل بھی مل رہا ہے۔ تو امریکہ میں دیکھ رہا تھا سیکرٹری آف اسٹیٹ اینٹی بلنکن کانگریس میں انڈیا کے جو آئل بائنگ ہے اس کو ڈیفینڈ کر رہے تھے۔ انڈیا S-400 لیتا ہے رشیا سے تو امریکہ اس کو ڈیفینڈ کرتا ہے کہ ان کے پرانے تعلقات ہیں۔ تو پھر یہ جہاں پہ آج ہم پہنچے ہیں، جہاں پہ ملٹری لیڈرشپ بھی ہاتھ کھڑے کر گئی ہے، سویلینز بھی ہاتھ کھڑے کر گئے ہیں، اور ہمیں یہ نہیں پتہ لگا کہ ہم کس سائیڈ پہ ہیں۔
जनरल बाजवा जाते जाते अमेरिका से फिर ताल्लुकात जो हैं उसको ठीक तो कर गए हैं। तो आप इसको कैसे देखते हैं कि फिर इंडिया की पॉलिसी तो हिस्टोरिकली ये नॉन अलाइनमेंट की और रशिया के करीब रहने की ठीक होगी, आज वो अरब्स के करीब हैं, वहाँ से भी तेल ले रहे हैं, रशिया से भी तेल ले रहे हैं, उनकी एनर्जी रिक्वायरमेंट जो है वो पूरी हो रही हैं। और जबकि पाकिस्तान जो है वो ना तो कोई रशिया हम पे ट्रस्ट कर रहा है, अरब्स भी हम पे तंग आ गए हैं, और इंटरनली हमारा एक फ़ौज हुआ करती थी जो स्ट्रॉन्ग अदारा होता था, उसको उसने अपने आप को कमज़ोर कर लिया है सियासत में इन्वॉल्व करके। और आज जैसे मैं कह रहा था कि जनरल बाजवा जो हैं उनको रिटायर होने के बाद भी इमरान खान जो है और उनकी जो पार्टी है वो हर रोज़ गालियाँ भी निकाल रही है और तनकीद भी कर रही है। तो हम तो फिर हमारी तो फिर डायरेक्शन ही 75 साल गलत रही, और अभी भी हमें एग्जैक्टली पता कोई नहीं है, क्योंकि इमरान खान जैसे ही पावर में आएंगे, जितने वो वैसे लड़ाइयाँ कर रहे थे वो फिर जो है वो रशिया और चीन की तरफ जाते दिखाई दे रहे हैं। हाउ डू यू सी दिस सर फिर देन? देखें, ये आपकी बात बिल्कुल सही है कि इंडिया की जो फॉरेन पॉलिसी है वो उसको पे कर रही है। और इसको अगर आप पूरे तरीके से समझें तो कोई भी पॉलिसी जो कि बेस कर रही हो प्रिंसिपल्स पे, वो अल्टीमेटली जाके तो आपको पे करती है। ऑन द कॉन्ट्ररी, जो पॉलिसी आप रखते हैं किसी वक्ती मफाद के लिए और बिल्कुल ही एक टेम्पररी जो आपको फ़ायदा किसी से उठाना है, तो उस बुनियाद पे आप किसी से ताल्लुक़ रखते हैं, तो वो ज़ाहिर है उसका जो लाइफ स्पैन होता है वो इतना ही शॉर्ट होता है। अब ये जिस मकाम पे इंडिया इस वक्त पहुंचा है ना जी, जिस पे पूरी दुनिया में फॉरेन पॉलिसी के हवाले से इवन के उनके जो इंतहाई हार्श किस्म के क्रिटिक लाइक इमरान खान भी उसकी तारीफों के पुल बांध रहे हैं, तो उसके पीछे जो हकीकत है वो ये थी कि उन्होंने जो पॉलिसी उस वक्त अपनाई, नॉन अलाइन की पॉलिसी, वो कोई आसान काम नहीं था उस वक्त के वक्त में, जबकि कोल्ड वार और एक सख्त खौफनाक किस्म का तसादम था यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका वेस्ट और सोवियत यूनियन के दरमियान। उस वक्त कोई भी मुल्क जो है उसके लिए सर्वाइवल जो है एक लाइफ किस्म की थ्रेट जो है वो क्रिएट हो जाती थी, आप एक गैर जानबदार पोस्चर अगर इख्तियार करें, क्योंकि उसके लिए कोई रूम ही नहीं छोड़ा जाता था। लेकिन जिन मुश्किल हालात में इंडिया ने उस पे स्टैंड किया आगे चल के, तो ये हमारे लीडरों को तो छोड़ें जी, खुद जो है वो प्रेसिडेंट आइजनहावर से लेके प्रेसिडेंट कैनेडी और बाद में जितने आए, उन्होंने इस बात को तस्लीम किया कि इंडिया की जो नॉन अलाइन की जो पॉलिसी थी वो बिल्कुल दुरुस्त थी और उसका जो है वो हमें भी और पूरी जो आज़ाद दुनिया और इंटरनेशनली उसका ये फ़ायदा हुआ कि अगर उसके बजाय इंडिया जो है वो बिल्कुल ही पार्ट और पार्सल बन जाता अगर सोवियत यूनियन का, तो ज़ाहिर है कोल्ड वार का जो दायरा कार था वो मज़ीद वसी हो जाना था, या वो सिर्फ अगर यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के साथ मिल जाता तो उससे इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में कोई बड़ी हलचल नहीं मचनी थी, लेकिन उसकी वजह से भी कोल्ड वार जो है उसमें वो आना था। लिहाजा उन्होंने जो एक बैलेंस स्टैंड लिया, उसकी वजह से उन्होंने अपनी क्रेडिबिलिटी जो है वो बिल्ड की स्पेसिफिकली जो सोवियत यूनियन के साथ। और आज इंडिया जो कुछ है ये मैं आपको बताऊं कि उसके सारे जो है रूट्स वो जाके उस पॉलिसी के साथ मिलते हैं, दो वजूहत की वजह से। एक तो उस पॉलिसी की वजह से इंडिया ने जो है वो टेक्नोलॉजी ली और अपनी इंडस्ट्री को डेवलप किया। इंडिया थर्ड वर्ल्ड की वाहिद कंट्री थी जिसने एक नेशनल बुर्जुआजी जिसको कहते हैं, नेशनल कैपिटलिस्ट एक क्लास जो है उसको डेवलप किया, फैक्ट्रियां लगाई, सनतें लगाई, टेक्नोलॉजी ली, बजाय इसके कि वो अपने मुल्क को जो है वो दूसरे मुल्कों की मंडी में बदल के रख दें, जिस तरह के पाकिस्तान ने किया, मेड इन जापान या मेड इन फलां की एक खुली मार्केट बना के रख दी थी। तो उसके नतीजे में आज इंडिया में जो इंडस्ट्रियल बैकबोन है और जो एक आपको नज़र आ रहा है ये एक स्ट्रॉन्ग किस्म की इकोनॉमिक उठान, उसके पीछे ज़ाहिर है ये 20-30 सालों का एक पूरा काम है। ये ऐसे नहीं है कि ये रातों-रात हो गया, एक जो स्ट्रक्चर डेवलप होके खड़ा हुआ एक। और दूसरा जो है इंटरनेशनल क्रेडिबिलिटी डेवलप हुई, जिसके नतीजे में आज इंडिया के लिए जो है वो आसान है ट्रस्ट का रिश्ता कायम करना, जो कि रूस के साथ उनका एक हिसाब से बनता भी है। हालांकि उन्होंने रिसेंट जो रूस वर्सेस यूक्रेन इशू पे जो है एक अलग स्टैंड लेने की कोशिश की। और इससे बढ़ के जो सबसे बड़ी बात ये है वो ये है तीसरा, जो कि इंडिया की जो इकोनॉमी जिस तरीके से ग्रो कर रही है वो बाकी मुल्कों की जरूरत बनती है। अब जाहिर है कि दुनिया में
آپ جب بزنس کر رہے ہیں، ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں، جو انٹرنیشنل فائنینشیل آپ کے ایکسچینج ہیں، ہر چیز ہے، تو اس میں ظاہر ہے کوئی آپ سے ڈیل کرنے سے پہلے یہ دیکھے گا نا کہ آپ کی اکنامک سچویشن کیا ہے۔ پاکستان لیگلی ڈیفالٹ نہیں ہوا ہے، آلدو کہ جب آپ کا پرائم منسٹر یہ اعلان کر دے تو اس کو ڈیفالٹ ہی سمجھا جاتا ہے، یہ میں آپ کو پورے دعوے سے کہتا ہوں۔ یہ آج پاکستانی اخبارات میں میرا اس پہ کالم بھی ہے اسپیسیفکلی اس پہ کہ ڈیفالٹ کیا ہے۔ ڈیفالٹ کی جو شکلیں ہوتی ہیں اس میں جب آپ یہ ڈکلیئر کر دیں کہ وی آر انیبل ٹو پے، تو بعد میں آپ وہ جو اس کو ری اسٹرکچر کریں، ری آرگنائز کریں، کسی سے مانگ تانگ کے دیں، کرنسی کو ڈی ویلیو کریں، یہ سارے ٹیکٹسز ہوتے ہیں اس ڈیفالٹ سے بچنے کے، لیکن پریکٹیکلی وہ ڈیفالٹ ہو جاتا ہے اور آپ کریڈیٹرز کے کان کھڑے کر دیتے ہیں، ان کی جو ہے وہ اپنے جو ہے ان کے تحفظات وہ بڑھ جاتے ہیں۔ تو اس حساب سے آپ دیکھیں کہ انڈیا کا جو فائنینشیل سٹرکچر ہے اس وقت، جو سٹیٹس ہے، وہ آئیڈیل ہے بزنس کے لیے، خواہ وہ روس ہو یا یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ ہو یا ایون چین ہو۔ آپ یہ دیکھیں نا کہ چین کے ساتھ اس قدر ہارش قسم کے ایکسچینج اور تعلقات کی خرابی کے باوجود ان کا جو فائنینشیل جو اکنامک ٹائز ہیں اور جو ٹریڈ ہے اور جو بھی ہو رہا ہے وہ کیوں نہیں افیکٹ ہوتا اس کی نسبت پاکستان کے حوالے سے آپ دیکھ لیں تو اس کی وجہ یہی ہے کہ پاکستان بنیادی طور پہ فائنینشلی اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ دوسرے ملکوں کو اٹریکٹ کرے میوچل بینیفیشل بنیادوں پہ۔ تو ون وے بزنس یا ون وے ٹریڈ تو کوئی نہیں کرے گا نا جناب۔ ون وے تو چلے محبت کے رشتے ہو سکتے ہیں یا کوئی اور گفتگو ہو سکتی ہے، لیکن جب آپ ٹریڈ کی بات کر رہے ہیں، انویسٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں، قرضوں کی بات کر رہے ہیں، تو از ناٹ اے ون وے اسٹریٹ، از اے ٹو وے اسٹریٹ۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں بر صاحب۔ آخری جو سوال میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب نے یہ جو نئی چیز شروع کی ہے کہ فوج کو انڈر پریشر رکھیں، اور انہوں نے جنرل باجوہ جو ہے ان کی ان کو ابھی تک تنقید کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ میری ایکسٹینشن دینا بڑی غلطی تھی، اور فوج کی جو نئی قیادت ہے وہ اپنی ساکھ بحال کر سکتی ہے، اور جسے کہتے ہیں کہ ایک طرف انہوں نے عمران خان نے حکومت کو یہ بھی کہا ہے کہ مذاکرات کی پیشکش کی ہے، لیکن کہہ رہے ہیں کہ جو ہے وہ ہمیں تاریخ دیں انتخابات کی۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں فوج کتنی کو ڈیفینسو ہے پاکستان میں اس وقت؟ جتنے بڑے انٹرنیشنل میڈیا ہاؤسز آپ دیکھیں تو یہی چیز نظر آ رہی ہے، یہی کہا جا رہا ہے کہ عمران خان نے عوام کو فوج کے خلاف کر دیا۔ سو ڈو یو تھنک فوج اس وقت ڈیفینسو ہے، یا کہ وہ ٹائم بینگ وہ پنجابی کہتے ہیں وہ بھی چھائی لا کے بیٹھے نے لا تھوڑے ٹھیک ہوئیں گے دین وی ول جمپ ان اگین؟ نہیں دیکھیں، یہ تو بہت ہی کلیئر قسم کی بات ہے جی۔ اس میں ایک چیز آپ دیکھیں کہ اس میں عمران خان جو ہے وہ کیا کر سکتا ہے۔ جب باجوہ صاحب نے جاتے جاتے جو سپیچ کی، وہ انہوں نے پاکستان کی تاریخ اور پاکستان کی تاریخ میں موجود جو بھی رول ہے پولیٹیکل پرسنالٹیز یا پارٹیز کا، ان کو ایک طریقے سے تماچا رسید کرنے کی کوشش کی۔ پاکستان میں ڈیبیٹ گزشتہ 1.5 سال سے یہ ہو رہا ہے کہ فوج جو ہے وہ سیاست میں مداخلت کرے یا نہ کرے، اور وہ خود ایک ہی سانس میں کہتے ہیں کہ جی ہم جو ہے ہم نے طے کر لیا ہے کہ ہم سیاست میں مداخلت نہیں کرتے، دوسری طرف کہتے ہیں وہ 1971 میں جو کچھ ہوا تھا وہ سیاستدانوں کا قصور ہے۔ آپ دیکھیں 1971 سے پہلے 1958 سے لے کے 71 تک پاکستان میں چڑیا پر نہیں مارتی تھی فوج کی مرضی کے بغیر، ایوب خان کے مارشل لا سے لے کے۔ تو جتنے اس میں ڈیولپمنٹ ہوئی، الیکشن ہوئے، مقدمے چلے، قوانین بنے، جو کچھ ہوا وہ سب جو ہے وہ فوج کی مرضی اور فوج کی ڈکٹیشن پہ ہوا، جس کے نتیجے میں 71 کے واقعات ہوئے تو جناب نے فرما دیا کہ جناب اس میں تو فوج کا کوئی ہاتھ ہی نہیں ہے۔ فوج نے سامنے جو ہے وہاں پہ ہتھیار ڈالے، فوج نے وہاں پہ سامنے جو ہے وہ لڑائی لڑی، ایک رات میں جو ہے وہ وہاں پہ اتنی بڑی تعداد میں انٹلیکچوئلز اور پروفیسر اور اسٹوڈنٹس جو ہے وہ قتل ہو گئے، خون خرابہ ہوا۔ اس میں کون سا سیاستدان تھا جس نے گن اٹھائی ہوئی تھی کوئی، یا کسی نے بندوق کے زور پہ یہ کیا تھا؟ یہ تو ظاہر ہے ایک لڑائی تھی۔ تو اتنے بڑے واقعے کو آپ اگر اس طرح بنا کے پیش کر دیں کہ جناب یہ سب سیاستدانوں کا قصور ہے، تو اس کا مطلب پھر کیا ہوا کہ ایک بہت بڑا جو ہے وہ گیپ ہے، ایک بہت بڑا مسٹرسٹ ہے فوج اور پاکستان میں جو ریئل پولیٹیکل اس پہ بلیو کرنے والے لوگ ہیں۔ ایک تو وہ لوگ ہیں نا جو مٹھائیاں اور ہار لے کے آج بھی کھڑے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے
فوج کو واپس لایا جائے، میں ان کی بات نہیں کر رہا، لیکن جو یہ سمجھتے ہیں کہ ڈیموکریسی پریویل کرے، کانسٹیٹیوشنلزم جو ہے وہ پریویل کرے، اور ملک میں جو ہے جو اصل کانسٹیٹیوشن کے مطابق قوتیں ہیں امپاورڈ کی جائیں، تو وہ تو سامنے کی بات ہے کہ ایک بہت بڑا جو ہے وہ گیپ آ گیا ہے۔ اور اس میں یہ جو ہم کہتے ہیں نا فوج فوج، اس میں فوج کی بھی بات نہیں ہے، یہ جو چند اوور ایمبیشیس قسم کے لوگ ہیں، فار ایگزامپل اب اگر آپ کوئی یہ کہے کہ باجوہ صاحب نے یہ جو سپیچ کی ہے یہ فوج کو ریفلیکٹ کرتی ہے، یہ سپیچ پولیٹیکلی انکریکٹ ہے، فیکچولی انکریکٹ ہے، تاریخ سے متصادم ہے، اور تمام حقائق کے ساتھ جو ہے وہ متصادم ہے، ایک غلط قسم کی سٹیٹمنٹ ہے۔ تو وہ انہوں نے اپنے باتوں پہ جو ہے وہ سربراہ دے کے فوج کے سر تھوپ دی، تو فوج تو بھگتے گی نا۔ تو اس لیے اب یہ چیزیں جو ہے نا یہ میں سمجھتا ہوں کہ کلیئر ہوں گی، اور یہ عمران خان کو آپ جتنا بھی بلیم دیں جو بھی یہ چیز ہے، لیکن بعض چیزیں جو ہیں وہ بالکل صحیح اس لیے ہیں کہ وہ پاکستانی پالیٹکس کا ایک ٹریجک چیپٹر بن چکی ہیں، اور اگر پاکستان نے ڈیموکریسی کی طرف پروسیڈ کرنا ہے، آگے بڑھنا ہے، اور کوئی تبدیلی کی بات کرنی ہے، تو اس کے لیے جو ہے وہ یہی راستہ ہے کہ وہ ہر ادارہ اور ہر قوت جو ہے وہ اپنے حدود کے اندر رہ کے کام کرے۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ ادارے اور جو افراد ہیں وہ اپنی جو ڈیزیگنیٹڈ پوزیشن ہے قانون میں اسی میں رہیں، اس سے باہر جب نکلتے ہیں تو پھر ظاہر بات ہے وہ ہم نے دیکھ لیا 75 سال ہمارے ساتھ جو ہمارے لوگ اور ادارے جو قانون سے باہر نکلتے رہے انہوں نے کیا کیا ہے، اور دوسری طرف دیکھتے ہیں کہ رشیا ہمیں تیل دیتا ہے کہ نہیں دیتا، اور اکانومی بچتی ہے کہ نہیں بچتی، اور آج پتہ چلا کہ وہ ویسٹ کے ساتھ مل کے جو ہم نے رشیا کے ساتھ کھیرنے کی کوشش کی، ہمیں وہ ہماری جان نہیں چھوٹ رہی، اور ہم اپنی جو پوزیشن لے چکے ہیں کہ ہم جو ہے وہ ویسٹ کے ہی نمائندے ہیں اس خطے میں۔ اس کا بھی پاکستان کو ظاہری بات ہے ایک ینگ ملک کو جب آزاد ہوا تھا یہ تبھی فیصلہ کر لینا چاہیے تھا، ابھی تو سارے جس کو کہتے ہیں نا وہ بیڑی روڑ گئی ہے، اب تو کچھ فائدہ ہو، جو کشتی جو ہے اپنے ڈوب گئی ہے، اب تو وہ کہنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ خیر اینی ہو، thank you very much, Barrister Hamid Bashani sir, for your time, sir. تھینک یو جناب، آپ کا شکریہ۔